نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. القوي، بہت قوت والا. ومن اسمائه الحسنى عز وجل القوي، اور اللہ سبحانہ تعالی کے اچھے ناموں میں سے ہے القوی، جو عزت اور جلال والا ہے. قال اللہ تعالی، اللہ تعالی کا فرمان ہے، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. اللہ خوب خبر رکھنے والا ہے اپنے بندوں کی، یا لطف فرمانے والا ہے اپنے بندوں پر. یرزق من یشاء، جسے چاہتا ہے رزق عطا کرتا ہے. وہو القوی، اور وہ بہت قوت والا ہے. العزیز، بہت زبردست ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک طرف بہت مہربان ہے، اپنے بندوں پر مہربانی کرتا ہے، اور دوسری طرف بہت قوت والا، زبردست بھی ہے. عام طور پر کیا ہوتا ہے، جس کے پاس قوت ہوتی ہے، غلبہ ہوتا ہے، پاور ہوتی ہے، اس کے اندر سے حلم عموماً ختم ہو جاتا ہے. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں پر مہربان بھی ہے، انہیں کھلاتا پلاتا بھی ہے، ان کی ضروریات پوری کرتا ہے، کیونکہ رزق میں صرف کھانا پینا ہی نہیں ہے، ہر طرح کی ضروریات کا پورا کرنا ہے. بیسیکلی رزق کا مطلب ہوتا ہے عطا کرنا، بخشنا، کسی بھی نعمت کا بخشنا. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی بہت بڑی مہربانی ہے. اور پھر یہ ہے کہ بندوں کو رزق دینے کے لیے بھی، بندوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے بھی قوت چاہیے نا. جو خود فقیر ہو، جو خود کمزور ہو، جو خود مجبور ہو، وہ دوسروں کی ضرورت پوری نہیں کر سکتا. تو اللہ سبحانہ وتعالی رازق بھی ہے، مالک بھی ہے، اور پھر ہر چیز کا مالک ہوتے ہوئے وہ اپنے بندوں کو جو وہ دینا چاہے اسے دے بھی سکتا ہے، اسے ان تک پہنچانے کی پوری قوت رکھتا ہے. مثلا اگر ہم کسی کو کچھ دینا چاہیں تو بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہوتے. بعض اوقات وسائل ہوتے ہیں، یعنی وہ چیز ہوتی ہے جو ہم کسی کو دے سکتے ہیں اور دینا بھی چاہتے ہیں، لیکن ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہوتی، وہ مینز نہیں ہوتے، وہ اسباب نہیں ہوتے، وہ پاور نہیں ہوتی کہ ہم اس کو وہاں تک پہنچا سکیں. عام حالات میں آپ دیکھیں کہ ملکوں میں، شہروں میں، گاؤں وغیرہ میں فوڈ سپلائی ہوتی رہتی، لیکن جب کوئی ڈیزاسٹر ہو جاتا ہے، جب سیلاب آ جاتا ہے یا زلزلہ آ جاتا ہے یا اسی طرح کوئی اور طوفان آ جاتا ہے، آفت آ جاتی ہے، تو اس وقت جب لائنز منقطع ہو جاتی تو فوڈ سپلائی بند ہو جاتی یا بہت مشکل سے لوگوں تک پہنچتے ہیں. یعنی جب لوگ ابھی ریسنٹلی سیلاب کے اندر گھیرے گئے تو ان تک کھانا پہنچانے کے لیے کوئی کشتیوں پہ بیٹھے، کوئی کسی طرح، کوئی کسی طرح، یعنی چاہتے بھی ہیں سب لیکن وہاں تک پہنچ نہیں سکتے، کیونکہ طاقت نہیں، ہمت نہیں ہے، وسائل نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ایسی قوت والا ہے کہ اسے کسی کو کوئی چیز دینے کے لیے، اس تک وہ چیز پہنچانے کے لیے کسی قسم کی، کسی کمی یا کسی کمزوری کا کوئی اندیشہ نہیں ہے. جی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس چیز بھی ہے، ہمارے پاس وسائل بھی ہوتے ہیں، لیکن اتنا سوشل پریشر ہوتا ہے کہ ہم وہ کام کر ہی نہیں سکتے. بالکل، ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات آپ کسی کو کچھ دینا چاہتے ہیں تو آپ کے ماں باپ اجازت نہیں دیتے، یا ہسبینڈ اجازت نہیں دیتا، یا بچے نہیں کرنے دیتے. ریسنٹلی مجھے پتا یہ چلا کہ کوئی صاحب ہیں اور کافی مالدار ہیں، اور وہ فی سبیل اللہ بہت کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں، کیونکہ ان کو تو کوئی فائدہ ہو، لیکن ان کے بچے ان کو ٹس سے مس نہیں ہونے دیتے. یعنی ساری خواہش اور تمنا اور آرزو اور کوشش کے باوجود وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. محنت ان کی، کمایا ہوا ان کا، اور وہ اپنی آخرت بنانا چاہتے ہیں، اپنے لیے صدقہ جاریہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن چونکہ بوڑھے ہو گئے، جب پہلے بچے کمزور تھے، ان کے ہاتھ میں تھا سب کچھ. اس وقت انسان جب جوان ہوتا ہے تو سوچتا ہے کہ ابھی بہت زندگی پڑی ہے، ابھی ہمیں خود ضرورت ہے،
لیکن جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ اولاد بھی اچھی خاصی کھاتی پیتی ہے، سب کچھ ہے ان کے پاس، تو میں کیوں نہ اپنی آخرت کے لیے کچھ کر جاؤں، لیکن بچے نہیں کرنے دیتے. اسی طرح اور بھی کئی قسم کے پریشر ہو سکتے ہیں. دنیا میں کسی کے اندر بھی کوئی قوت نہیں ہوتی. اب اس میں آپ دیکھیے کہ اس وقت دنیا کے مختلف حصوں میں مسلمانوں کے اوپر جو گزر رہی ہے، جو ان کے اوپر مصیبتیں آئی ہوئی ہیں، اب بعض اوقات دوسرے لوگ جو ہیں ان کے پاس وسائل بھی ہوتے ہیں اور مدد کر بھی سکتے ہیں، لیکن پھر بھی کمزور ہوتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو کوئی انسان، کوئی پاور، کوئی حکومت، کوئی کنگ، کوئی مال و دولت رکھنے والا، بڑی بڑی فوجیں رکھنے والا، کوئی بھی کسی کی مدد نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے، اللہ کی توفیق نہ ہو جب تک. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی جب وہ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو وہ القوی، قوت والا ہے، وہ کر لیتا ہے، اس کو کوئی روکنے والا نہیں، اس کے لیے کچھ مشکل نہیں. اللہ کی قوت جو ہے وہ کامل ہے، اور بندوں کی قوت جو ہے وہ ناقص ہے. آپ چاہے کسی کو سپر پاور کہیں، سپر سے بھی سپر پاور کہیں، لیکن اس کے پاس وہ پاور نہیں ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس ہے. وقال اللہ تعالی، اور اللہ تعالی کا فرمان ہے، کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز. لکھ دیا اللہ نے، البتہ ضرور میں غالب آؤں گا، میں بھی اور میرے رسول بھی. ان اللہ قوی عزیز، بے شک اللہ تعالی قوت والا ہے، زبردست ہے، غلبے والا ہے. یعنی کوئی بھی شخص اللہ تعالیٰ کو ہرا نہیں سکتا، کوئی بھی شخص اللہ تعالیٰ کو نیچا نہیں دکھا سکتا. اگر مسلمانوں کے اوپر کوئی ظلم ہو رہا ہوتا ہے یا مشکل حالات سے وہ گزر رہے ہوتے ہیں، تو اس کی یہ وجہ نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ کچھ کر نہیں سکتا، نعوذ باللہ. بعض اوقات دنیا میں جب ہم کوئی انریسٹ دیکھتے ہیں یا کوئی پریشانی دیکھتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ کہاں ہے اللہ، اگر وہ ہوتا تو یہ تو نہ ہوتا دنیا میں. یہ ان کے سارے فالس عقیدے، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خاص مصلحت کے تحت اور اس بات کی وجہ سے کہ اللہ نے کچھ لوگوں کو چھوٹ دے رکھی ہے یا آزادی دے رکھی ہے، جو اس دنیا میں آ کر ہمارے امتحان کا ذریعہ ہے، سبب ہے، اس آزادی کی بنا پر انسان جو کچھ کرتے ہیں، تو چونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنا رکھا ہے تو اس لیے اس کو الاؤ کرتا ہے کہ جو جس حد تک جانا چاہے وہ جائے، لیکن الٹیمیٹلی پھر اللہ تعالیٰ کے پاس ہی اس کو واپس پہنچنا ہے اور اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، جواب دینا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ہی غالب آؤں گا اور میرے رسول غالب آئیں گے. اور ہم قرآن مجید کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی پیغمبر گزرے ہیں، ان کی قوموں نے جتنی بھی ان کی مخالفت کی ہے، اینڈ آف دا ڈے کامیابی کس کو ہوئی ہے؟ غالب کون آیا؟ سکسیسفل کون ہوا؟ نوح علیہ السلام کو دیکھیں، قوم عاد کے حضرت ہود کو دیکھیں، حضرت صالح کو دیکھیں، حضرت لوط کو دیکھیں. کوئی پیغمبر بظاہر اپنی قوم کے سامنے کتنا بھی کمزور نظر آتا ہے، لیکن الٹیمیٹ فتح اسی کی ہوئی ہے. كتب اللہ لہ تبارک و تعالی هو القوی الذی لا یغلبه غالب ولا يرد قضاءه راد الذی ينفذ امره وقضاءه الكامل القدرة فلا يعجزه شيء التام القوة فلا يستولي عليه العجز في حال من الأحوال ومن قوته أنه أوصل رزقه إلى جميع العالم. الله تبارك وتعالى، الله تبارك وتعالى هو القوي، وهي قوة والا ہے. الذي وجه لا يغلبه غالب، نہیں غالب آتا اس پر کوئی غالب آنے والا، اس پر کوئی ایک بھی غالب نہیں آ سکتا. ولا يرد قضاءه راد، اور نہیں پھیر سکتا، نہیں لوٹا سکتا اس کے فیصلے کو، اس کی قضاء کو، راد کو پھیرنے والا. یعنی اللہ تعالی جب کوئی فیصلہ کرنا چاہے تو کوئی اس کے فیصلے کو ہٹا نہیں سکتا، دور نہیں کر سکتا، نافذ ہونے سے روک نہیں سکتا. الذي ينفذ امره وقضاءه، وہ ذات ہے یا وہ ہے جو نافذ کرتا ہے اپنا حکم اور اپنا فیصلہ،
یعنی اللہ کا حکم اور فیصلہ نافذ ہو کر رہتا ہے، اس کو کوئی بھی روک نہیں سکتا. الکامل القدرت، کامل قدرت والا ہے. فلا یعجزہ شیء، کوئی چیز اس کو عاجز نہیں کرتی. التام القوہ، مکمل قوت والا. فلا یستولی علیہ، تو کوئی بھی اس پہ قابض نہیں ہو سکتا، غالب نہیں آ سکتا. لا یستولی علیہ العجز، اس پر چھا نہیں سکتی یا اس پہ قابض نہیں ہو سکتی کوئی بھی کمزوری. فی حال من الاحوال، کسی بھی حال میں. اچھا، ہمیں انسانوں کو جیسے کوئی قوت، تھوڑی بہت انرجی، پاور جو بھی ملی ہوئی ہے، جو اختیار ملا ہوتا ہے، ہم وہی ہوتے ہیں اور ہماری پاور بھی وہی ہوتی ہے، عہدہ بھی وہی ہوتا ہے یا جسمانی قوت بھی وہی ہوتی. لیکن ہر چیز کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح اتار چڑھا ہوتا ہے. ایک وقت میں بڑی ہائپ ہوتی ہے، ایک وقت میں بڑی قوت ہوتی ہے انسان کے پاس. ذہنی طور پر آپ دیکھیں، صبح کے وقت آپ کی مینٹل پاور کیسی ہوتی، دوپہر میں کیسی ہوتی اور شام کو کیسی ہوتی. اسی طرح جسمانی قوت کو آپ دیکھ لیں، اسی طرح کسی بھی کام کے کرنے کی جتنی بھی قوتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں، روحانی قوتیں یا جذباتی طور پر ہم بہت سٹیبل ہوں، لیکن ایک ٹائم ہوگا صبر کرتے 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 وہ صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے گا اور ختم صبر. اور کبھی کیا ہوتا ہے کہ ہم ایک چیز کے بارے میں برداشت کرتے رہتے، غم برداشت کرتے رہتے کرتے رہتے، پھر کوئی شخص سامنے آتا تو پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ اچھے بھلے بڑے ہوتے ہیں، عمر میں میچور ہوتے ہیں، عقل مند، سب کچھ ہوتے ہوئے ہم بھول جاتے ہیں کہ یہاں نہیں رونا. اسی طرح کوئی بھی قوت ہے آپ دیکھیں انسان کو جو ملی ہے، ان کا حال کیا ہے. اور یہ ایسا نہیں کہ صرف کوئی عام بندوں کی بات ہو رہی ہے، خاص بندے اور خاص و خاص بندے سب کا ہی حال ہے کہ ایٹ ٹائم کسی بھی خاص چیز میں پاورفل ہونے کے باوجود بھی وہ کمزور ہے. وہ فیصلے کرتے ہیں لیکن فیصلے امپلیمنٹ نہیں کروا سکتے، نافذ نہیں کرا سکتے. ارادے کرتے ہیں لیکن ارادوں میں کیا ہوتا ہے، کیسے کمزوری واقع ہو جاتی ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالی اس پر کوئی کمزوری کسی بھی حال میں غالب آ ہی نہیں سکتا. ومن قوته انه اوصل، اور اس کی قوت میں سے کہ اس نے پہنچایا ہے، رزق ہو اپنا رزق، الی جمیع العالم، ساری دنیا تک، زمین کے اوپر بھی اور زمین کے اندر بھی اور پہاڑوں کے اندر اور چٹانوں کے اندر اور پانی کے اندر اور پتھروں کی تہوں کے اندر اور زمین کے اندر کے کیڑوں کے لیے اور چیونٹیوں کے لیے اور اڑنے والی مکھیوں کے لیے. کل پرسوں باہر تھی تو میں دیکھ رہی تھی کہ گھاس پہ بھی مکھی بیٹھی ہوئی ہے، تو میں سوچ رہی تھی کہ اب یہ پتہ نہیں کیا تلاش کر رہی ہوگی. یہاں تو بظاہر کوئی گندگی نظر نہیں آتی لیکن کبھی ایک چیز پہ بیٹھتی کبھی دوسری بیٹھتی، کوئی رسک ہوگا اس کا بھی یہاں بھی. اب چیونٹیاں ہیں، گھومتی پھر رہی ہوتی ہیں، ہمیں تو ان کے کھانے کی چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی. اس طرح سارے پرندوں کا حال، باقی ساری مخلوقات کا، ہر ایک کو اپنا رزق مل جاتا ہے، تو پہنچاتا کون ہے، لاتا کون ہے ان کے لیے؟ اللہ رب العزت، اللہ سبحانہ وتعالی. وہ ہوا سبحانہ القبی العزیز، اور وہ اللہ سبحانہ وتعالی قوت والا ہے، غلبے والا ہے. الذی لہ العزت کلہا، جس کے لیے ہے عزت ساری کی ساری. القاہر، جو زبردست ہے. الغلاب، بہت زیادہ غالب آنے والا، جیسے فاعل سے فعال ہوتا ہے اسی طرح غالب سے غلاب ہوتا ہے، مبالغہ کا صیغہ. الذی لا یغلبہ غالب، کہ جس پر کوئی اور غالب نہیں آ سکتا، غالب آنے والا کوئی اس پر غالب نہیں آ سکتا. ولا یفوتہ حارب، اور نہ بھاگنے والا اس سے چھوٹ سکتا ہے، یعنی کوئی اگر اللہ تعالی سے بھاگے تو بھاگ کے کہیں غائب نہیں ہو سکتا. دنیا میں کیا ہوتا ہے، لوگ قتل کرتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں، چوری کرتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں، دن دہاڑے بعض وقت آنکھوں کے سامنے ڈکیتی کر کے لوگ بھاگ جاتے ہیں، اور بڑی سے بڑی پولیس بھی ان کو پکڑ نہیں سکتی. بہت سے ایسے کیسز ہوتے ہیں، لیکن کوئی بھی شخص اللہ تعالی سے نہیں بھاگ سکتا. الذی قہر جمیع المخلوقات، وہ جو ساری مخلوقات پہ غالب ہے. ودانت له الخلائق، اور ساری مخلوق اس کے لیے جھکی ہوئی ہے.
وخضعت له جميع الكائنات، اور ساری کائنات اس کے لیے سرنگو ہے. فضو کا ہوتا ہے دبنا، جھکنا، دبی ہوئی ہے اس کے آگے، جھکی ہوئی ہے. وامتنع يناله احد من المخلوقات، اور اس نے روک رکھا اس بات سے کہ کوئی بھی اس کو پائے مخلوقات میں سے. یعنی ساری مخلوق بھی مل کر اگر یہ پلان کرے کہ ہم اللہ تعالی کو جا کے پکڑ لیں، وہ سب سے اوپر ہے، کوئی اس کو نہیں پکڑ سکتا، اس کو نہیں پا سکتا، اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، اس کو کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. اب دیکھیں کہ دنیا میں ساری سیکیورٹیز کے باوجود بعض اوقات بڑے بڑے حادثے ہو جاتے ہیں. کتنے ہی ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں جن کو اسیسینیٹ کیا گیا، سیکیورٹی کے باوجود اپنے آپ کو بچا نہیں سکے، سب کچھ ہوتے ہوئے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کوئی اس تک پہنچ ہی نہیں سکتا کہ کوئی اس کے عرش تک پہنچے یا اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کرے. نہ کوئی جن، نہ کوئی انسان، نہ کوئی فرشتہ، نہ کوئی اور مخلوق. تو ساری کی ساری قوت دراصل اسی کے لیے، یعنی اس کو امیجن کریں نا. وامتنع يناله احد من المخلوقات، اس نے اس بات سے روک دیا ہے کہ مخلوقات میں سے کوئی اس تک پہنچے، کوئی نہیں پہنچ سکتا. وهو سبحانه، اور وہ اللہ سبحانہ تعالی القوی قوت والا ہے. الذي لا يستنصره احد الا غلب ولا يعجزه امر اراده ولا ينفع اهل القوه قوتهم ان لم يعنهم بقوته. وہ ایسی قوت والا ہے کہ لا يستنصره، نہیں مدد مانگتا اس سے احد، کوئی ایک، الا غلب، مگر وہ غالب آ جاتا ہے. یعنی جو اللہ سے مدد مانگتا ہے، اللہ اس کو مدد دیتا ہے، تو چھوٹا گروہ بھی بڑے گروہ پہ غالب آ جاتا ہے. اور نہیں عاجز کرتا اس کو کوئی بھی کام جس کا وہ ارادہ کرے. لا یعجزہ امر ارادہ، ولا ینفع اہل القوۃ قوتہ، اور قوت والوں کی قوت بھی ان کو فائدہ نہیں دیتی. ان لم یعنہم بقوتہ، اگر وہ ان کو ان کی قوت پر مدد نہیں دیتا. بڑے سے بڑا قوت والا بھی کچھ نہیں کر سکتا جب تک اللہ کی مدد اس کے شامل حال نہ ہو، جب تک اللہ کی توفیق نہ ہو، قوت بھی کچھ کام نہیں کرتی. تو اگر کسی کی بھی کوئی اچیومنٹ ہے تو وہ دراصل اللہ سبحانہ وتعالی کی دی ہوئی قوت کی وجہ سے ہے. واللہ عز و جل هو القوی الجبار القوی القہار الذي له القوة جميعا وحده لا شريك له لا راد لقضائه ولا مؤقب لحكمه ولا غالب لأمره. والله عز وجل، اور اللہ عز وجل هو القوي الجبار، وہی قوت والا زبردست ہے. القوي القهار، قوت والا اور قہر والا ہے، غلبے والا. الذي له القوة جميعا، وہ جس کے لیے ہے قوت ساری کی ساری. ایبسولوٹ پاور اسی کے پاس ہے، وحدہ اکیلے اسی کے پاس. لا شریک لہ، جس کا کوئی شریک نہیں، اس کی قوت میں، اس کی پاور میں کوئی شریک ہی نہیں اس کا. لا راد لقضائہ، اس کے فیصلوں کو کوئی پھیرنے والا نہیں. ولا معقب لحکمہ، اور اس کے حکم کے پیچھے آنے والا کوئی نہیں. یعنی ایسا نہیں کہ اس نے کوئی فیصلہ کیا اور کوئی آ کے اس کو وائلیٹ کر دے اور اس کو ختم کر دے. ولا غالب لامرہ، اور اس کے حکم پر بھی کوئی غالب آنے والا نہیں. یعز من یشاء، جس کو چاہتا ہے عزت عطا کرتا ہے. ویذل من یشاء، جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے. وینصر من یشاء، اور مدد کرتا ہے جس کی وہ چاہتا ہے. ویخذل من یشاء، اور چھوڑ دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے. السماوات والارض بیده، آسمان سارے اور زمین اس کے ہاتھ میں. اصغر من الخردل، رائی کے دانے سے بھی چھوٹے ہیں. ساری مخلوقات، ساتوں آسمان اور زمینیں، ستارے، سیارے اور جو کچھ بھی اس نے پیدا کیا، ان سب کو اکٹھا کر لیا جائے تو اللہ تعالی کے ہاتھ میں اتنا بھی نہیں ان کا سائز جتنا ایک رائی کے دانے کا ہوتا ہے. کوئی قیمت ہی نہیں، کوئی وقت ہی نہیں، کوئی حقیقت ہی نہیں. تو جن چیزوں کو دنیا میں ہم بڑا سمجھتے ہیں اور جن سے ہم مروب ہوتے رہتے ہیں اور جن چیزوں کو ہم
دیکھ کے انسپائر ہوتے ہیں اور بہت بڑی چیز سمجھتے ہیں. اللہ کے سامنے کچھ نہیں, کچھ نہیں. اگر کسی کے پاس کچھ بھی تو وہ بھی اللہ نے دیا ہوا. جی کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ کمیوں کی بات کرے تو آپ اللہ تعالیٰ لوگوں کو بھی ایک قوت دے دیتے ہیں. تو پچھلے دنوں میں دیکھ رہی تھی, ایک ایورن ایک آدمی تھا جو ماؤنٹین ہائکنگ کرتا تھا. تو وہ ایک ایسی جگہ ہائکنگ کرنے گیا کہ جہاں پر وہ ایک درار میں گر گیا, اور ایک بہت چھوٹی درار تھی اور اس کے اندر گر گیا, کسی کو نہیں پتا وہ کہاں تھا. اور جب اس نے گرا تو اوپر سے بڑا سا پتھر آیا, وہ اس کے ہاتھ کے اوپر گر گیا. بہت مشہور ہے انٹرنیٹ پہ. اور وہ اس کے ہاتھ کے اوپر ایک بڑا سا پتھر پڑ گیا. وہ وہاں میں 127 آورز پھنسا تھا, مطلب اپروکسیمیٹلی 5 ڈیز. اور وہ اسے بہت کوشش کی کہ وہاں سے نکلے, اور بالکل چھوٹی سی درار تھی اس میں. پھر وہ اس کو بعد میں اس کو فلم میں سائز کیا گیا, اس کو فلم بنائی گئی. تو اس نے اپنا ہاتھ خود کاٹا. تو میں بھی سوچ رہی تھی کہ قوت ہوتی ہے, وہ زندہ انسان ہے, اس نے اپنا بازو یہاں سے باندھا. اور آن دا ففتھ ڈے ادھر اس کو موت نظر آئی, تو اللہ تعالیٰ نے اتنے کمزور آدمی کو اتنی قوت دے دی کہ اس نے خود اپنے ہاتھ کو کاٹ لیا. کاٹنے کے بعد پھر اس درار سے نکلا, اور پھر اس کے بعد اس ٹی وی میں بھی آیا, اس کے انٹرویوز بھی آئے, اور پھر اس کو فلم. تو میں بھی سوچ رہی تھی کہ ایک لمٹ تک اللہ نے قوت دی ہوئی ہے, تو ایک ایسا ٹائم بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ اس کو قوت دے. جب انسان بالکل بے بس ہوتا ہے اور اپنی بے بسی کو ایکسپٹ کر لیتا ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اور ایسے وقت میں دہریے بھی اللہ کو پکارنے لگتے ہیں. جب انہیں یہ نظر آتا ہے کہ اللہ کے سوا اور کوئی قوت ہے ہی نہیں اور کوئی مدد نہیں کر سکتا, تو پھر اللہ ہی سب کو پکارتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کو نجات بھی دیتا ہے. یہ وہ قرآن میں ہے. اور کوئی کچھ کہے؟ استاذہ, میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جو ابھی ہم نے پیچھے پڑھا کہ وَامْتَنَعَ لَهُ أَحَدٌ مِّنَ الْمَخْلُوقَاتِ, تو یہ اللہ تعالیٰ کی پرسنالٹی کی اتنی امیزنگ کوالٹی ہے کہ جیسے اگر دنیا میں کسی کے پاس پاور ہو تو وہ انریچیبل ہو جاتا ہے, آپ کو کانٹیکٹ چاہیے ہوتے ہیں اس کو ریچ کرنے کے لیے. لیکن یہ اتنی امیزنگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی ریچ نہیں کر سکتا, یٹ ہی از فلفلنگ اور ایوری نیڈ, یٹ ہی از کائنڈ. وہ لوگوں کو رسک دے رہے ہیں, وہ سب کچھ دے رہے ہیں عظیم ہونے کے باوجود. تو دنیا میں اگر ہمارے پاس تھوڑی سی بھی لوگوں سے زیادہ پاور آ جاتی ہے تو ہم انہیں ان کو لک ڈاؤن اپاؤن کرتے ہیں اور زیادہ سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں. یعنی دوسروں کو اس میں کسی بھی طرح شریک نہیں کرتے یا ان کی مدد نہیں کرنا چاہتے. السلام علیکم. جب یہ پڑھا نا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے لکھ دیا ہے کہ میں غالب آؤں گا اور میرے رسول, ان اللہ قوی عزیز, تو دنیا میں جب حق و باطل کا ایک مارکہ ہوتا ہے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ انسان باطل سے گھبرا جاتا ہے یا ڈر جاتا ہے یا دب جاتا ہے. اگر اللہ پر یقین ہو اور اس کی اس صفت پر کہ وہ بہت قوت والا ہے اور ایک مومن کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہوتے ہیں, تو دنیا کی کسی چیز سے بھی خوف اس کے دل سے نکل جاتا ہے. یعنی وہ پھر پاورفل ہو جاتا ہے ایک طرح سے جب اللہ کی قوت اس کے ساتھ ہوتی ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. بالکل. اور یہی چیز پھر انسان کو دراصل اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے تیار کرتی ہے, ورنہ وہ اللہ کی عبادت نہیں کر سکتا. اتنی رکاوٹیں بیچ میں ہوتی ہیں اور اتنے ڈر اور خوف ہوتے ہیں کہ انسان اللہ کا بندہ بھی بن کے نہیں رہ سکتا جب تک اللہ کی دی ہوئی توفیق ساتھ نہ ہو. اسی لیے آپ دیکھیے کہ جب ایمان کمزور ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہ دی ہوئی توفیق نہیں ہوتی, تو انسان معاشرے سے ڈرتا رہتا ہے, لوگوں سے ڈرتا رہتا ہے, اور واضح طور پر پتا ہوتا ہے کہ ایک کام حرام ہے یا غلط ہے, اس کے باوجود چھوڑ نہیں سکتا, اسے لوگوں کے لیے جینا پڑتا ہے, پھر وہ لوگوں کا بندہ بن جاتا ہے. وَهُوَ سُبْحَانَهُ الْقَوِيُّ الَّذِي لَهُ الْقُدْرَةُ التَّامَّةُ الَّذِي خَلَقَ الْعَرْشَ وَالْكُرْسِيَّ وَخَلَقَ الْمَلَائِكَةَ الْعِظَامَ وَالَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ السَّبْعَ الشِّدَادَ خلق الارضین السبع وخلق الجبال الراسیات والنجوم الظاہرات والکواکب النیرات والحیوان والنبات والانس والجان. وہو سبحانہ القوی, اور وہ اللہ سبحانہ تعالی ہی قوی ہے. الذی وہ جو, لہو اسی کے لیے ہے, القدرت التامہ مکمل قدرت, الذی خلق العرش والکرسی جس نے عرش اور کرسی کو تخلیق کیا, بنایا اتنی بڑی چیزوں کو. آپ سب جانتے ہیں نا کہ کرسی کتنی
بڑی ہے آسمان و زمین کے مقابلے میں، اور پھر عرش کتنا بڑا ہے کرسی کے مقابلے میں، تو ان سب کو اللہ ہی نے بنایا. وخلق الملائکۃ العظام، اور اس نے بڑے بڑے فرشتے پیدا کیے جبریل، جن کے 600 پر تھے. والذی خلق السماوات السبع، اور جس نے ساتوں آسمان بنائے، الشداد، جو بہت مضبوط ہیں. وخلق الارضین، اور زمینیں بنائیں، السبع سات. وخلق الجبال الراسیات، اور اس نے پہاڑ گڑے ہوئے بنائے. والنجوم الظاہرات، چمکتے ستارے بنائے. والکواکب النیرات، اور روشن سیارے. والحیوان والنبات، حیوانات اور نباتات. والانس والجان، انسان اور جن، یہ سب اسی کے پیدا کردہ ہیں. اور یہ سب کچھ بنانے کے لیے کیا چاہیے تھا؟ قوت چاہیے تھی، اور یہ قوت اسی کے پاس ہے. وہو سبحانہ القوی القاہر الجبار الذی قہر الجبابرۃ واذل کل متکبر جبار القوی العزیز الذی اہلک عادن الاولى وثمود فما ابقى وقوم نوح من قبل انهم كانوا هم اظلم واطغى والمؤتفكة اهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. وهو سبحانه القبی، هو اللہ سبحانه تعالی قبی ہے، القاہر غالب ہے، الجبار تسلط والا ہے، الذی قہر الجبابرۃ، جو سارے جابروں پر غالب ہے. یعنی جتنے بھی دنیا میں جابر، ظالم اور قوت والے لوگ ہیں، ان سب پر وہ چھایا ہوا ہے. وَأَذَلَّ كُلَّ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ، اور اس نے ذلیل کر دیا ہر متکبر جبار کو، یعنی اس کے سامنے سب کمزور ہیں. القوی العزیز، قوت والا، غلبے والا، الذی، وہ جس کے، اہل کا ہلاک کر دیا، عادن الاولا، پہلے عاد کو. یعنی قوم عاد کی دو قسمیں نا، ایک عاد اولا ہے اور ایک ثانیہ ہے، تو پہلے عاد کو بھی اور سب کو. وثمود فما ابقا، اور ثمود کو بھی اس نے ہلاک کر دیا تو کوئی نہ بچا. وقوم نوح من قبل، اور قوم نوح کو بھی اس سے پہلے. انہم کانوا، بے شک وہ سب تھے، ہم اظلم و اطغا، وہی ظالم اور سرکش. والمؤتفکتا، اور اوندھی پڑی بستیوں کو احوا اس نے دے مارا، گرا دیا. وغشاها، تو چھا گیا ان پر، ما غشا، جو چھا گیا. فبأي آلاء ربك تتمارى، تو اپنے رب کی کت کن نعمتوں میں شک کرو گے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان قوموں کو ہلاک کر دیا جو اپنے وقت کی بہت قوت والی اور بہت بڑی قومیں تھیں، جو اپنے وقت کی بڑی بڑی تہذیبیں تھیں، یا اپنے وقت کی سپر پاورز تھی، جن کے آگے ہر چیز کمزور نظر آتی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے. ہر چیز میرے خیال میں پاور ہے، پاور گرلز، پاور رینجرز، سپر مین، اسپائڈر مین، شکتی مان، جو بھی اس میں ہے فزیکلی اسٹرینتھ کی بات، اس سے بچے امپریس ہوتے ہیں، اور بچے اسی کو پھر اتنے انفلوئنس ہو جاتے ہیں، آئیڈیلائز کرتے ہیں کہ اسی طرح پھر کرنا شروع ہوتا ہے. اس طرح سے میں نے سوچی تھی کہ القوی جو ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس اصل پاور ہے، تو اللہ کے ساتھ جڑنا چاہیے بچوں کو بھی، کہ دیکھو بیٹا اصل پاور تو اللہ کے پاس ہے، ان کے پاس تو بالکل کارٹون سے ہی، ان کے تو حقیقت بھی کچھ نہیں، جیسے سمپل ہے. جس طرح عربوں نے یا جو شرک کرنے والی قومیں ہیں، ان سب نے نام رکھ لیے تھے نا مختلف بت اپنے ہاتھوں سے بنا کے، ایک سمبل سے، تو آج کل کے یہ بت ہیں جو ہم نے اپنے بچوں کو دے دیے، کہ جن کے اندر وہ ساری پاور سمجھنے لگتے ہیں کہ وہ جو چاہے کر سکتے ہیں. تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ ان کے اندر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو اصل ایمان ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ایک ہوتا ہے نا، ایک اورا، یا ایک جو آپ کے سامنے جو ڈگنیٹی، ایک جو اس کی جو روحیت ہے، وہ جو ہوتی ہے وہ چیز ختم ہو جاتی ہے. پھر وہ لگتا ہے کہ اللہ تو بول رہی ہے بس، وہ ایک یہ جو اس کی جو ایک صفت ہے، اس کا نام ہے قوی،
کیونکہ جب کسی کے پاس قوت ہوتی ہے ہم اس سے ڈرتے ہیں. جب انسانوں میں ہم قوت دیکھتے ہیں تو ہم ان سے ڈرنے لگتے ہیں. کسی بھی قسم کی قوت، مال کی قوت، علم کی قوت، یا کوئی بھی، یا جسمانی قوت، ہم ایک دم ڈر جاتے ہیں. لیکن جب بندوں کے اندر یہ خیال ہوگا کہ اللہ سب سے قوی ہے، ہر اعتبار سے وہی قوی ہے، تو پھر اس سے ڈریں گے، اور جب اس سے ڈریں گے تو سارے کام ٹھیک ہوں گے. ورنہ بندوں کا ڈر انسانوں کو ٹھیک نہیں کر سکتا، اندر سے صفائی نہیں ہو سکتی. بولے مجھے ایک بات سے بات یاد آ رہی تھی کہ جس کے پاس قوت ہوتی ہے اسے سب دیکھتے ہیں، میرے پاس بچے پڑھنے آتے ہیں تو میں نے کہا اب بڑے کیا بنے گا، کہتے ہیں کہ ہمارے پاس قوت ہو تو ہم قوت کے لیے دوسروں کو ڈرائے ہوں، مطلب اللہ تعالیٰ کبھی ہے لیکن وہ لطیف بھی ہے، مہربان بھی ہے، دنیاوی پاور حاصل کرنے کے لیے اللہ نے کچھ اسباب پیدا کر دیے، لیکن اصل قوت جو ہے وہ اللہ ہی کی ہے، اور اللہ سے جڑنے میں ہی انسان کی قوت ہے. اور ایک چیز مجھے اور بھی ابھی جیسے ایگزامپل دیتی اسپائڈر مین، تو ہم نے ہر چیز کا آرڈر نہیں بنا، جیسے ہم فرشتوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ ایک منٹ میں کہاں سے کہاں جاتے ہیں، یا حضرت جبرائیل سے جب سوچتے ہیں کہ وہ کیسے، تو اب ہم کیا دیکھتے ہیں اسپائڈر مین یا شکتی مان یہاں سے تھا ایک دم اڑ کے اوپر چلا گیا، یہ چلا گیا، تو جو اصل چیزیں تھیں ان کو چھوڑ کے ایلوژن ہو گئے ایلوژن، اور یہ اس وقت پوری جنریشن کیا ہم یہ سب ایلوژن کا شکار. اور جب ایمان کمزور ہو جاتا ہے، عقیدہ خراب ہو جاتا ہے، تو پھر اعمال بگڑ جاتے ہیں. اہلک اللہ القوی الجبار قوم عاد حين كذبوا الرسل وكفروا بالله واستكبروا في الارض واغتروا بقوة ابدانهم وضخامة اجسادهم وعظيم بطشهم في البلاد والعباد كما قال سبحانه فاما عاد فاستكبروا في الارض بغير الحق وقالوا من اشد منا قوة اولم يروا ان الله الذي خلقهم هو اشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. اہلک اللہ، ہلاک کر دیا اللہ تعالیٰ نے، القوی الجبار، قوت والی زبردست قوم عاد، قوم عاد کو، یعنی وہ قوم جو دنیا میں بڑی قوت والی تھی، بڑی غلبے والی تھی، اللہ نے اس کو ہلاک کر دیا. ہی نا کب، جب کذب الرسل، انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا، وکفروا باللہ، اور اللہ کے ساتھ کفر کیا، واستكبروا في الارض، اور زمین میں تکبر کیا، واغتروا بقوة ابدانهم، اور وہ دھوکے میں پڑ گئے یا غرور میں پڑ گئے اپنے جسموں کی قوت کی وجہ سے، انہیں اپنے جسمانی قوت کا غرور ہو گیا، دھوکہ ہو گیا، وضخامت اجسادهم، اور اپنے جسموں کی زخامت کا، یعنی بہت ہیوی بلڈ باڈیز تھی ان کی، وعظیم بطشہم فی البلاد، اور ان کا دنیا میں جو روب تھا یا پکڑ تھی اس کی عظمت کی وجہ سے، بطش ہوتا ہے شدید پکڑ، یعنی وہ ہر قوم کے اوپر غالب آ جاتے تھے، سب کو دبا جاتے تھے، والعباد، اور بندوں کو، کما قال سبحانہ، جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، فاما عاد، تو جہاں تک عاد کا تعلق ہے یا رہے عاد، ف
فاستكبروا في الارض, تو انہوں نے تکبر کیا زمین میں, بغیر الحق ناحق, وقالوا اور انہوں نے کہا, من اشد منا قوة, کون زیادہ شدید ہے ہم سے قوت میں, ہم سے بڑی پاور کس کی ہے, اولم یرو, کیا انہوں نے دیکھا نہیں, ان اللہ الذی خلقہم, کہ بے شک اللہ تعالیٰ جس نے ان کو پیدا کیا, ہوا اشد منہم قوة, وہ ان سے قوت میں زیادہ شدید ہے, وکانوا بآیاتنا یجحدون, اور وہ ہماری آیات کا انکار کیا کرتے تھے. ان مثالوں کو اللہ تعالیٰ اس لیے ہمیں سمجھاتا ہے تاکہ ہم کسی دھوکے کا شکار نہ ہو. ہمارے پاس تھوڑی یا زیادہ کسی بھی قسم کی کوئی بھی جو قوت ہے, اس قوت کی بنا پر مغرور نہ ہو. کیونکہ عموماً کیا ہوتا ہے کہ جب انسان کو کوئی نعمت ملتی ہے یا کوئی بھی اس کو ایسی چیز ملتی ہے جو دوسروں کے پاس نہیں ہوتی, وہ اس میں اپنے آپ کو امپاورڈ سمجھتا ہے, تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے میں ہی سب کچھ ہوں, اور دوسرے انسانوں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے. تکبر کی ڈیفینیشن یہی ہے نا, کہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور دوسروں کو حقیر سمجھنا. اور یہ احساس خواہ رائے کے دانے برابر ہی کیوں نہ ہو, انسان کو لے ڈوبنے کے لیے کافی. تو اللہ تعالیٰ ان مثالوں سے انسانوں کو سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو ان کے پاس سب کچھ تھا, ہر طرح کی قوت تھی, اس کے باوجود وہ قوت ان کو تباہی سے بچا نہیں سکی. تو کبھی بھی انسان کسی بھی قوت کی بنا پر غرور میں نہ آئے اور اللہ کی نافرمانی نہ کرے, کیونکہ قوت غرور میں مبتلا کرتی ہے, غرور سے انسان پھر اللہ سے دور ہو جاتا ہے, اور یہ چیز انسان کے لیے الٹیمیٹ ہلاکت اور تباہی کا سبب بن جاتی ہے, انسانوں کے لیے بھی اور قوموں کے لیے بھی, دونوں اعتبار سے. اس کا حال کیا, اس سے کئی کمزور کشتیاں جو ہیں وہ چلتی رہتی ہیں, بڑی بڑی لہروں میں سروائیو کر جاتی, اور ہر اعتبار سے سیکیور جہاز جو ہے وہ نہیں بچایا جا سکا, کیونکہ ان کا دعویٰ یہ تھا کہ اللہ اس کو غرق نہیں کر سکتا. تو یہی غرور ہوتا ہے کہ جب انسان یہ سمجھتا ہے کہ سارے وسائل میرے ہاتھ میں آ گئے اور میں ہر چیز کو کنٹرول کر سکتا ہوں, تو اللہ تعالیٰ وہیں سے اس کو پکڑ لیتے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے. جس طرح آج کل شاک پروف بلڈنگ بن رہی ہیں, یہ ارتھ کویک کے اگلے, تو میں سوچتی ہوں کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ جتنا مرضی ٹیکنالوجی لگا دیں, جتنی مرضی قوت لگا دیں, ہاؤ کین یو بلڈ اے شاک پروف بلڈنگ جس میں ارتھ کویک کوئی اس کو کچھ نہیں کر سکتا. اس میں یہ ہے کہ ٹھیک ہے, انسانوں کو اپنے طور پر اس بات کی اجازت ہے کہ وہ احتیاط برتیں, وہ ایسی بلڈنگ بنائیں, وہ ایسے گھر بنائیں کہ جس میں وہ محفوظ رہیں, لیکن ساتھ یہ یاد رکھیں کہ یہ صرف ایک تدبیر ہے جو اللہ کی تدبیر کے مقابلے میں کوئی حقیقت نہیں رکھتی. کیونکہ میکسیمم کتنی ڈگری تک کے زلزلے کو روک سکتے ہیں, اور اگر ایک ڈگری زیادہ آ گیا تو کیا ہوگا, یعنی زلزلے کی شدت اگر اس سے بڑھ گئی تو پھر کیا ہو سکتا ہے. تو یہ ہمیشہ انسان کو یاد رکھنا چاہیے. پوری تیاری کر لیا, ہمیں کوئی خطرہ نہیں, میں سوچتی ہوں کیسے خطرہ نہیں ہوگا, کیسے ہوگا. اللہ تعالیٰ جب اللہ تعالیٰ کچھ کرنا چاہے تو انسان کی تدبیریں کچھ نہیں کر سکتی. اس کا یہ مطلب نہیں کہ تدبیر نہیں کرنی چاہیے, تدبیر کرنی چاہیے, احتیاط برتنی چاہیے, اعتل و توکل, سارے اسباب کرنے کے بعد اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے. الوکیل پیچھے ہم نے پڑھا, اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں بنائی ہیں اور جو انسان کی بنائی ہیں, ان میں سب سے بڑا ڈفرنس یہ کہ ہم ہیوج بنا دیتے ہیں لیکن وہ ڈیڈ ہوتے ہیں. اس کے اندر اگر آپ نے ٹائٹینک کو بھی دیکھیں تو بہت بڑا بنا دیا, لیکن وہ میٹل تھا, پلاسٹک تھا, یہ جو بھی اس میں میٹل یوز کی, دیٹ واز ناٹ اے لائف. اور اللہ تعالیٰ پہاڑ, بڑے بڑے پہاڑ بھی بناتے ہیں لیکن ان کے اندر لائف ہوتی ہے. یہ جو سورس ہے نا کہ ایک ڈیڈ اور لائف کا کمپیریزن نہیں, جو چیز ہم جتنی بھی بڑی ہے انسان کوئی لائف دے نہیں سکتا کسی بھی چیز کو. لاسٹ ویک میں کیوڑا مائنڈ دیکھنے گئی تو وہ اس میں انہوں نے بتایا کہ 7 اس کی اسٹوریز ہیں اوپر اس کے, اور مائنڈ کے بیچ میں بھی نیچے بھی 6 یا نیچے ہیں اوپر, اور اس طرح کی, اور اس میں دیکھ رہے تھے کہ ایک بارش کا قطرہ اوپر پہاڑ کے گرتا ہے تو وہ 7 اسٹوریز کے بعد وہ فلوٹ ہو کے ایک ایک ڈراپ گرتا ہے. تو مجھے اس وقت لگا کہ لائف ہے, اتنا بڑا پہاڑ باہر سے دیکھو, اور مطلب ہم جا کے 370 BC میں یہ ڈسکور ہوا تھا. آپ سوچیے حضرت عیسیٰ سے بھی پہلے,
تو کتنی مطلب اس وقت سے وہ ایک چیز ہے اور وہ زندہ ہے, اس کی انرجیز یا اس میں جو طاقت یا جو اس کی قوت ہے وہ سٹے کرتی ہے. جو ہم چیزیں بناتے ہیں وہ یوج ضرور بنا دیں گے لیکن وہ ڈیڈ ہوں گے جس میٹر کی بھی بنتی ہے. اور آج کل تو ہر چیز ہی آلموسٹ جو ہے ہمیں ڈیڈ چیزیں ہمارے گھر دیکھیں بڑے ہوں گے اسی لیے تو دل بھی مردہ ہے. تو یہ ڈیڈنس اور کس قوت کو ہم کمپیئر نہیں کر سکتے کہ سورس آف انرجیز جو ہیں ہم شاید یوج کو سمجھ رہے ہیں جبکہ اور چیزیں ہیں انرجیز کے ساتھ, اور وہ ساری اللہ ہی کی دی ہوئی, ان میں سے کوئی کسی بھی چیز کی اپنی نہیں. ہماری خلفا تھی جس طرح سے حکومت فاروق رضی اللہ تو ان میں اور ہم نے آج کل کی ہے کہ وہ طاقتور بھی ہوئی, ساری دنیا میں کافی رو بھی تھا لیکن میں پڑھ رہی تھی وہ ایک جگہ سے گزرے تو رو رہے تھے تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں, تو کہنے لگے کہ ایک وقت تھا کہ جب میں ایک کھردرا کرتا پہن کر بکریاں چلاتا تھا تو آج میرے اوپر کوئی قوت نہیں, اور آج یعنی کہ اللہ کے علاوہ میرے اوپر کوئی قوت نہیں. تو یہاں پر ہم میں اور ان میں فرق یہی تھا, ہم کیوں ترقی نہیں کر پاتے کہ جب ہم نیچے سے اوپر آتے ہیں تو اپنی قوت کے اندر گم ہو کے رہ جاتے ہیں, لیکن اس چیز کو بار بار ریلائز نہیں کرتے کہ یہ قوت چھین بھی سکتی ہے ہم سے, یا ہم کبھی اس طرح بھی ہوا کرتے تھے. جیسے میرے فادر ٹینن پہن کے ان کی ایک پکچر تھی زمینوں کے اوپر, تو میں اپنے فادر سے پوچھتی تھی کہ آپ نے یہ پکچر کیوں کھینچوائی ہے ٹینن کے ساتھ, تو کہتے تھے کہ میرا اصل یہ میری ریئلٹی ہے, تو میں جہاں مرضی ترقی کر جاؤں جتنی مرضی ترقی کر جاؤں میرا روح ٹھیک ہے. تو اس وقت کے خلفاء حضرات میں آج کی لیڈرس میں فرق یہی ہے کہ وہ اپنی قوت ہوتے ہوئے بھی اللہ کو یاد رکھتے تھے, آج ہی کوئی یعنی ہر انسان کچھ بھی ہے مگر کمزور ہے. فارسل اللہ علیہم عقوبۃ لہم الہواء الذی یألفونہ ولا یستغنون عنہ لحظۃ ریحا عظیمۃ عقیمۃ لہا صوت مزعج کالرعد القاصف ما تذر شيئا أتت عليه إلا جعلته كالرميم ودمرهم ذو القوة والجبروت فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. فأرسل الله عليهم تو بھیجا اللہ نے ان پر عقوبۃ سزا کو, لهم ان کے لیے الہوا ہوا کو, ہوا ان کے لیے سزا بن گئی, کن کے لیے؟ قوم عاد کے لیے. کیا ہے ہوا؟ الذی یألفون جس سے وہ محبت رکھتے ہیں الفت رکھتے ہیں, ولا یستغنون عنہ لحظۃ جس سے ایک لمحے کے لیے بھی بے نیاز نہیں ہو سکتے, انسان کو زندہ رہنے کے لیے ہوا چاہیے. ریحا عظیمۃ عقیمۃ وہ ہوا جو بہت بڑی تھی جو بانج کر دینے والی تھی یعنی ہر چیز ختم کر دینے والی, ریاح ریح بن گئی. لہا صوت مزعج اس کے لیے بھیانک آواز تھی, کر رعد کڑک کی طرح, القاصف توڑنے والی. ما تذر شیئن جس نے کسی چیز کو نہ چھوڑا, اتت علیہ جس پر وہ آئی, الا جعلته کالرمیم مگر کر دیا اس کو کچرا. ودمرهم ذو القوۃ والجبروت اور تباہ کر دیا ان کو قوت والے اور جبروت والے نے. فاصبحوا لا یرى الا مساکنهم تو انہوں نے اس حال میں صبح کی کہ ان کے گھروں کے سوا کچھ نظر نہ آتا تھا یعنی کوئی بندہ نہیں بچا تھا. کذالک نجزی القوم المجرمین اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں مجرم قوم کو. بتایا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالی کی قوت جب حرکت میں آتی ہے تو پھر حال کیا ہوتا ہے. وہو سبحانہ القوی العزیز الذی اہلک ثمودا لما کذبوا صالحا وَكَفَرُوا بِاللَّهِ أَهْلَكَهُمْ بِصَوْتٍ وَاحِدٍ كَمَا قَالَ سُبْحَانَهُ وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى فَأَخَذَتْهُمْ صَاعِقَةُ الْعَذَابِ الْهُونِ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ وَنَجَّيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. وَهُوَ سُبْحَانَهُ اور وہ اللہ سبحانہ تعالی القویُّ العزیز قوت والا ہے غلبے والا ہے. الذی جس نے اہل کا ہلاک کر دیا ثمودن سمود کو, لما کذبوا صالحا جب انہوں نے حضرت صالح کو جھٹلایا تھا ان کی بات نہیں مانی تھی. وکفروا باللہ اور اللہ کا انکار کیا, اہلکہم بصوت واحد ان کو ایک آواز کے ساتھ ہلاک کر دیا ایک چنگھاڑ کے ساتھ.
قال سبحانه، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَأَمَّا ثَمُودُ رَحِ سَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ، ہم نے ان کو ہدایت دی تھی لیکن انہوں نے کیا کیا، فَاسْتَحَبُّ الْعَمَى عَلَى الْهُدَى، پسند کر لیا اندھا رہنے کو، گمراہی کو، عَلَى الْهُدَى ہدایت کے مقابلے پر، فَأَخَذَتْهُمْ سَائِقَةُ الْعَذَابِ الْهُونَ، تو پکڑ لیا ان کو ایسی بجلی نے، ایسی کڑک نے جو رسوا کرنے والے عذاب کی تھی، یعنی رسوا کن عذاب کی کڑک نے ان کو ہر لیا، بما کانوا یکسبون، بوجہ اس کے جو وہ کمائی کرتے تھے، جو ان کے کرتوت تھے، جو ان کے اعمال تھے، جو ان کے احوال تھے، اس بنا پر، ونجینا الذین آمنوا، اور نجات دی ہم نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وکانوا یتقون، اور وہ تقوی اختیار کرتے تھے، ڈرنے والے لوگ تھے. قوت اللہ کے ساتھ تعلق رکھنے میں ہے، چاہے بظاہر دیکھنے میں وہ کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، لوگوں کی نگاہ میں کتنا ہی حقیر کیوں نہ ہو، لیکن ایسا انسان جب اللہ کو پکارتا ہے، اللہ سے فریاد کرتا ہے، تو سب سے زیادہ طاقتور ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں تو مظلوم کی دعا سب سے زیادہ سنی جاتی، عرش تک پہنچ جاتی، حالانکہ وہ کمزور ہوتا ہے، لیکن اللہ کو پکار کر وہ طاقتور ہو جاتا ہے. اور جو ظالم ظلم کر رہا ہوتا ہے، جو بظاہر ظاہری طور پر طاقتور نظر آ رہا ہوتا ہے، وہ کمزور ہو جاتا ہے جب اس پہ وہ بوال پڑتا ہے. تو اس لیے انسان کو ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے. وَهُوَ سُبْحَانَهُ الْقَوِيُّ الَّذِي أَغْرَقَ قَوْمَ نُوحٍ لَمَّا كَذَّبُوا نُوحًا وَكَفَرُوا بِاللَّهِ كَمَا قَالَ سُبْحَانَهُ وَقَوْمَ نُوحٍ لَمَّا كَذَّبُوا الرُّسُلَ أَغْرَقْنَاهُمْ وَجَعَلْنَاهُمْ لِلنَّاسِ آيَةً وَأَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ عَذَابًا أَلِيمًا وَعَادًا وَثَمُودَ وَأَصْحَابَ الرَّسِّ وَقُرُونًا بَيْنَ ذَلِكَ كَثِيرًا وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا. اور وہ اللہ سبحانہ وتعالی القوی ہے، الذی جس نے اغرق غرق کر دیا، قوم نوح قوم نوح کو دبو دیا. کیوں؟ لما کذبوا نوحا، جب انہوں نے نوح علیہ السلام کو جھٹلایا، ان کو مانا نہیں، ان پر ایمان نہیں لائے. وکفروا باللہ، اور انہوں نے کفر کیا، انکار کیا اللہ کا، کما قال سبحانہ، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے. وقوم نوح لما کذب الرسل، اور قوم نوح جب انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا، اغرقناہم، تو ہم نے ان کو غرق کر دیا. وجعلناہم للناس آیا، اور ہم نے ان کو لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیا. وآتدنا للظالمین عذابا علیما، اور تیار کیا ہم نے ظالموں کے لیے عذاب دردناک. وعاد وثمود واصحاب الرس، اور عاد کو بھی تباہ کیا، اور سمود کو بھی، اور اصحاب الرس کو بھی، کوئے والوں کو. وقرونا بین ذالک کثیرا، اور اس کے درمیان اور بھی بہت سی امتوں کو ہم نے تباہ کیا تھا، جن کے نام یہاں لکھے ہوئے نہیں ہیں. وکلن ضربنا له الامثال، ہر ایک کو ہم نے مثالیں بیان کی، یعنی مثالوں سے سمجھایا. وکلن تبرنا تدبیرا، اور ہر ایک کو ہم نے تباہ کر دیا، بھول جاتا ہے. حالانکہ خود انسان کی اپنی کمزوریاں اس کے سامنے لا کے رکھ دی جاتی، اس کو دکھائی جاتی، لیکن وہ ان پر دھیان نہیں دیتا، ان کی طرف توجہ نہیں کرتا، ان کو خاطر میں نہیں لاتا، ان کو ماننا نہیں چاہتا. اور یہ علامت ہوتی دلوں کی سختی کی، جب دل سخت ہو جاتے ہیں تو انسان کو اپنی غلطیاں نظر نہیں آتی، اس کو حرام حرام نہیں لگتا، اور ناجائز اور مکروہ اور جو بھی اللہ نے ناپسند کیا اس کو سمجھ نہیں آتی. پر ایسا نہیں ہوتا کہ انسان کو ایک سمپل سی بات سمجھنا ہے کہ اللہ نے کئی چیزوں کو حرام کیا، یہ کون سی چیزیں اس کو ناپسند ہیں. وقد اهلك الله القوي العزيز الجبار جميع الامم التي كذبت الرسل وكفرت بالله والذين افسدوا في ارض الله واستكبروا فيها بغير الحق وجحدوا ما انعم الله عليهم به من الملك والجاه والمال والولد والصحه والامن واستعملوا تلك النعم في معصيه الله ذلك بانهم كانت تاتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فاخذهم الله انه قوي شديد العقاب. وقد اهلك الله، اور تحقیق ہلاک کر دیا اللہ نے، جو القوی ہے، العزیز ہے، الجبار ہے، کس کو؟ جميع الامم، ساری امتوں کو، التي كذبت الرسل، جنہوں نے رسولوں کو جھٹلایا تھا. وكفرت بالله، اور اللہ کا انکار کیا. والذين افسدوا في ارض الله،
اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی زمین میں فساد پھیلایا، وَاسْتَكْبَرُوا فِيهَا بِغَيْرِ الْحَقِّ اور اس میں تکبر کیا نا حق، وَجَحَدُوا مَا أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ اور انہوں نے انکار کیا جو بھی اللہ نے انعام کیا تھا ان پر، من الملک والجاہ ملک اور حکومت میں سے، جاہ و جلال میں سے یا اتھارٹی میں سے، والمال والولد اور مال اور اولاد، والصحت والامن صحت اور امن، یعنی یہ نعمتیں تھی اللہ کی جن کا انہوں نے انکار کیا اور ان کی قدر نہ کی، واستعملوا اور انہیں استعمال کیا، تلک النعم ان نعمتوں کو، فی معصیت اللہ اللہ کی نافرمانی میں، ذلک بانہم کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، یہ اس وجہ سے کہ ان کے پاس ان کے رسول روشن دلائل لے کر آئے، فکفروا تو انہوں نے انکار کر دیا، فاخذہم اللہ تو اللہ نے ان کو پکڑ لیا، انہ قوی بے شک وہ بڑا قوت والا ہے، شدید العقاب سخت سزا دینے والا ہے۔ تو اس میں مجھے جو لنک سمجھ آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ از اے سورس آف آل انرجیز یا قوت، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا جتنے رسول تھے انہوں نے آپ کی جتنی بھی قوتیں ہیں ان کو چینلائز کر دیا، جیسے روزہ نماز اگر سنت طریقے پہ ہوگی تو وہ آپ کی جو انرجیز آپ نے لینی ہے یا اللہ تعالیٰ سے لنک لینا ہے، اللہ تعالیٰ خود بھی طاقتور ہیں اور انرجیز کا سورس ہے، وہ پسند بھی کرتے ہیں انسان کے اندر ایمان کی بھی طاقت ہو، جسمانی طاقت۔ حدیث میں آتا ہے نا، المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف، کہ کبھی مومن جو ہے وہ اللہ کو زیادہ پسند ہے، زیادہ محبوب ہے اور زیادہ بہتر ہے ضعیف مومن کی نسبت۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ روزہ ایک قوت ہے، حج اسٹرانگ ایکسرسائز، ایمان کی قوت آپ کو ملتی ہے جسمانی ایکسرسائز سے، نماز میں بھی یہی چیز ہوتی ہے کہ نماز میں ہے تو ایک ایکسرسائز مینٹل اور فزیکل، لیکن آپ ایک انرجی لیتے ہو ایمان کی طاقت ہو جس طرح، لیکن اس میں ساتھ کیا ہے کہ ان انرجیز کے ساتھ اگر آپ نے سنت طریقے پہ نہیں ہوگی نا، صحیح طریقہ تو صحیح طریقہ نہیں ہوگا تو وہ چینلائز نہیں ہوگی، وہ اس قوت کا فائدہ یا اس کو آپ صحیح طور پہ نہیں، یعنی جو اس کا مقصد ہے وہ پورا نہیں ہوگا۔ یہاں دو دفعہ آیا کہ جنہوں نے رسولوں کو چھٹلایا، کہ ایک طرف اللہ تعالیٰ اپنی قوت کا احساس دلا رہے ہیں، پھر یہ بتائیں کہ میری قوتوں کو میں نے صحیح استعمال، رسولوں کو ایک نمونہ بنا کے بھیجا۔ جی آپ سے ایک چیز سمجھ میں نہیں، متکبر جو ذات ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی، بندے کے لیے وہ عاجزی ہے، اس کے لیے تقوی، تو جب انسان کے اندر تقوی آ جائے گا اللہ کا خوف تو وہ خود ہی طاقتور بن جائے گا، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مدد اس کے ساتھ آ جائے گی۔ اصل طاقتور وہ ہے جسے اللہ کی اطاعت کی قوت اور توفیق نصیب ہو جائے، ورنہ تو باقی سب وبال ہے اس کے لیے، یعنی جس بھی انرجی کو وہ اللہ کی نافرمانی میں استعمال کر رہا ہے وہ اس کے لیے مصیبت ہے۔ ان کو جی سر، ہفتہ پہلے میں سی این این دیکھ رہی تھی تو ایک پروگرام لگا ہوا تھا، اس میں ایک دکھا رہی تھی اس پوری دنیا کا جو سب سے بڑا ملک ہے اس کا جو پریزیڈنٹ ہے، تو جب اسٹیج پر آیا تھا اناؤنسمنٹ، دا موسٹ پاورفل پرسن ان دس ورلڈ، کہ اس کے پاس پاور ہے، اس پر مجھے یہ بات بہت بری لگی، مطلب آبویسلی ہے کہ ہاؤ کین یو انٹروڈیوس اے پرسن ہو از دا موسٹ پاورفل ان دا ورلڈ، ہو کین ڈو اینی تھنگ، اور کسی بھی ملک کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ کر سکتا ہے۔ تو آج صبح اخبار میں جب وہ لکھا ہوا تھا کہ منٹا کا الیکشن ہوا گیا، اس کی جو تصویر آئی ہوئی تھی وہ بہت رونے والی شکل تھی، تو میں اس کو دیکھ کے کہتی ہوں یہ وہی ہے سر کچھ دن پہلے کہتے تھے موسٹ پاورفل۔ اس میں آپ دیکھیں گے فرعون کی مثال ہمارے سامنے، اگر دنیا میں انسانوں کے اعتبار سے کسی کو یا پاور کا جو ہمارا ایک معیار ہے کہ کوئی پاور فل تھا، وہ فرعون تھا، وہ یہ کہتا تھا کہ میں اپنے سوا کسی کو الہ نہیں جانتا، اور یہ ساری نہریں جو مصر میں چلتی ہیں ان سب کا مالک میں ہوں، اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا تھا۔ لیکن آپ دیکھیے کہ اس کا انجام کیا ہوا، کس طرح اللہ نے اس کو عبرت بنا کے رکھ دیا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ڈرنے والا ہی اصل قوت والا ہے، اس کے علاوہ جتنی قوتیں ہیں یہ سب کمزور ہیں۔ ہم نے پچھلے دنوں مبین پڑھا تھا، تو اس وقت میں نے سوچا تھا کہ جو انسان اللہ تعالیٰ کو ایسا مبین پہچان لیتا ہے اور اس کی کتاب کو ایسا مبین پڑھ لیتا ہے، وہ خود بھی مبین ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح پچھلے ہفتے جو ہم نے وکیل پڑھا، میں نے سوچا کہ جو وکیل کو وکیل مان لیتا ہے وہ خود بھی وکیل ہو جاتا ہے، اور اب جو کبھی وہ کبھی مان لے
اور اس پہ بھروسہ کر لے تو وہ خود بھی کر لیتے. یعنی مطلوبہ قوت انسان کو نصیب ہو جاتی. تو بعض لوگ جو تھے وہ لیپ ٹاپ سننا ان کی اپنا کچھ کام کر رہے تھے جو بھی کر رہے تھے, بعض لوگ پھر فون پہ بات کر رہے تھے جیسے آواز آ رہی تھی کارپوریٹ کی کوئی جیسے بینک کی ڈیلنگ اس طرح کی بات ہوئی تھی. بعض جو تھے وہ کوئی مووی دیکھ رہے تھے اپنے لیپ ٹاپ پہ, بعض فون پہ لگے رہے تھے اور مختلف قسم کی اس طرح کی چیزیں تھی. بعض جو تھے اسموکنگ بعض کرنے کے لیے جا رہے تھے. اس طرح تو میں سوچی تھی کہ یہ ساری چیزیں تو کر رہی تھی, تو ایک تو ہے نا کہ ایسا بننا تھا کہ جیسے ہر کوئی اپنے اپنے دنیا میں تب دنیا میں ہے اور اپنے اپنے طریقے سے وہ سوچ رہے کہ کس طرح سے وہ ایک سوشل اپنا ایک اسٹینڈنگ رکھے. جیسے نا کہ جیسے اسموکنگ کو آج کل کیا سمجھا جاتا ہے کہ بہت زیادہ ان چیز ہے, یا کوئی مووی دیکھا کوئی انگلش مووی دیکھا تو بہت ان کوئی چیز ہے, یا کوئی اگر سانگ سن رہا ہے تو وہ بہت کوئی. اگر یہ سوچا جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو وہ کمیل ہے, یعنی ہمارے سارے یہ کارپوریٹ کلچر جو ہے آج کل جس طرح کا, یا اس میں کیا ہوتا ہے کہ کسی آپ ممبر شپ لے لیں تو بہت ہی کوئی بڑے کلب کی ہے تو اس طرح کی تو آپ پاورفل بن جائیں گے, آپ ریسورس ہو گیا. حالانکہ اصل قوت تو نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس. جن چیزوں کو بھی انسان نے کوئی بھی ہو, چاہے وہ ٹیکنالوجی ہے یا کوئی ممبرشپ ہے کہیں کی, یا کوئی مال ہے یا دولت ہے, یا کوئی خاص جاب کسی کو مل گیا, عہدہ مل گیا, یا واٹ ایور, جتنی بھی چیزوں کو انسان پاور کا سمبل سمجھتا ہے ان کے پیچھے بھاگ رہا ہوتا ہے, ان میں سے کوئی بھی چیز انسان کو مرنے سے نہیں بچا سکتی, اور مرنے کے بعد اس کے حساب کتاب سے نہیں بچا سکتی, اور اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اس کو نجات نہیں دلا سکتی. یہ ساری چیزیں حقیقت میں انسان کو کمزور کرنے والی, بے بس کرنے والی, لیکن انسان سمجھتا نہیں. تو انسان کی قوت اللہ کی اطاعت میں ہے, اس کی نافرمانی میں نہیں. وَكَانَ عَذَابُ اللَّهِ لِلْأُمَمِ الَّتِي كَذَّبَتِ الرُّسُلَ مُخْتَلِفًا بِحَسْبِ جُرْمِهِمْ اظہر اللہ بذالک العذاب وتلک العقوبات قدرته وقوته وشدۃ بطشه بمن عصاه. وکان عذاب اللہ, اور تھا اللہ کا عذاب, للامم ساری امتوں کے لیے, اللتی کذبت الرسل جنہوں نے رسولوں کو جھٹلایا, مختلفا ڈفرنٹ قسم تھا, مختلف قسم کا, بحسب جرمہم ان کے جرم کے مطابق, یعنی جتنی امتوں کو جو بھی عذاب آیا وہ ان کے جرم کے مطابق تھا, اسی قسم کا تھا. اظہر اللہ, ظاہر کیا اللہ نے بذالک العذاب اس عذاب کے ذریعے, وتلک العقوبات اور ان سزاؤں کے ذریعے, قدرتہ اپنی قدرت, یعنی مختلف قوموں کے اندر جو سزائیں بھیجی گئی وہ اللہ کی پاور کو ظاہر کرتی ہے, وقوتہ اور اس کی قوت, وشدت بطشہ اور اس کی شدید پکڑ ہو, بمن عصا ہو جو بھی اس کی نافرمانی کرے. وکان تلک العقوبات اور یہ عقوبات, تارتن بالماء کبھی پانی کے ذریعے ظاہر بھی جیسے قوم نوح کو ڈبویا گیا, و تارتن بالریح اور کبھی ہوا کے ذریعے جو قوم عاد پر آئے, و تارتن بالصیح اور کبھی چنگھاڑ کے ذریعے, وطارتن بالخصف اور کبھی زمین میں دھسنے کے ذریعے, وطارتن بالنار اور کبھی آگ کے ذریعے, وطارتن بالحسب بالحجارہ اور کبھی پتھروں کی بارش کے ذریعے. وذالک کما حصل لقوم لوط وقوم شعیب وعاد وثمود وقارون وفرعون وحامان. اور یہ جس طرح حاصل ہوا, یعنی یہ پہنچا قوم لوط کو اور قوم شعیب کو اور عاد اور ثمود اور قارون اور فرعون اور حامان کو, یہ سارے عذاب جو ہیں ان سب کو مختلف شکلوں میں پہنچے. فکلن اخذنا بذنبه, ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ کی وجہ سے پکڑا. فمنهم من ارسلنا علیہ حاصبا, ان میں سے کچھ ایسے ہیں جن پر ہم نے پتھروں کی ہوا بھیجی. ومنهم من اخذته الصیحہ, اور ان میں سے بعض ایسے ہیں جن کو چنگاڑ نے پکڑا, یعنی چیخ سے مار دیے گئے. ومنهم من خسفنا به الارض, اور بعض ان میں سے ایسے تھے جن کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا جیسے قارون. اور منہم من اغرقنا, اور بعض ان میں سے ایسے جنہیں ہم نے غرق کر دیا جیسے قوم نوح. وما کان اللہ لیظلمہم, اور اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کہ ان پہ ظلم کرتا. ولیکن کانوا انفسہم یظلمون, لیکن تھے وہ اپنے نفسوں پر ظلم کرتے.
وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم کرنے والے لوگ تھے. اللہ نے اگر ہم دیکھتے ہیں کہ عذاب کی نوعیت کتنی فرق ہے, فرعون اور اس کے ساتھیوں کو جس طرح ڈبویا گیا, ہر چیز بلیاں ویٹ کر کے رکھ دی گئی. وہ اپنے طاقت کا سمبل سمجھتا تھا مصر کے دریائے نیل کو, اللہ نے اس کو پانی میں ڈبو دیا, وہی اس کے لیے تباہی کا باعث بنا. جو قوم پہاڑوں میں گھر بنا کے بڑے امن سے رہ رہی تھی, اس کو صرف ایک چیز نے تباہ کر دیا. عام طور پہ ہوتا نا کہ دیواریں اور پتھر جو ہے اس سے آواز جو ہے کراس نہیں ہوتی, لیکن اسی چیز سے ان کو ہلاک کر دی گئی. اتنی پاورفل چیز تھی کہ ان کے گھروں کے اندر تک پہنچ گئی. اسی طرح جو اکڑ کے چل رہا تھا زمین کے اوپر قارون, وہ کس طرح زمین کے اندر دھنس گیا. یعنی جس طرح کا جرم تھا ویسی سزا تھی. الا ما اعظم قبت اللہ وما اشد قبت بطشه بمن عصاه وكذب رسله. خبردار, سن لو کتنی عظیم تھی قوت اللہ کی اور کتنی شدید تھی اس کی پکڑ کی قوت. بمن عصاه, ان کی پکڑ جنہوں نے اس کی نافرمانی کی اور اس کے رسولوں کو جھٹلا دیا. ان اللہ قوی عزیز, بے شک اللہ قوت والا زبردست ہے. وکل قوت فی ھذا الکون من اللہ, اور اس کائنات میں جتنی بھی قوت ہے, انرجی ہے, پاور ہے, وہ سب اللہ کی طرف سے ہے. وکل قوت فی الجبال, ساری قوت جو پہاڑوں میں ہے, والبحار اور سمندروں میں. وکل قوت فی الحدید والنار, اور ساری قوت لوہے اور آگ میں. وکل قوت فی الملائکۃ والروح, اور ساری کی ساری قوت جو فرشتوں اور روح یعنی جبریل امین کی ہے. وکل قوت فی الانس والجن والحیوان, اور ساری قوت جو انسانوں جنوں اور حیوانوں میں ہے. وکل قوت فی السماوات والارض, ساری قوت جو آسمانوں اور زمین کی, جتنی مخلوقات ان کے اندر انرجی. والنجوم والکواکب, ستارے اور سیارے. کل قوت فی ہذہ المخلوقات العظیمۃ خلقہ اللہ, ساری قوت جو عظیم مخلوقات کے اندر ہیں اللہ نے پیدا کی ہے. واودعھا فی ہذہ المخلوقات, اور اس قوت کو ان مخلوقات میں رکھ دیا ہے. وجمیع قوت ہذہ المخلوقات, یہ ساری کی ساری ان مخلوقات کی قوت. لا تساوی ذرۃ, ایک ذرے جتنی بھی نہیں. بالنسبت لقوت اللہ عز و جل, اللہ کی قوت کے سامنے. آپ دیکھیں کہ جب سمندر کی لہریں آتی ہیں تو کتنی قوت ہے اس پانی کے اندر. ہوائیں جب چلتی ہیں تو کیسی قوت, آگ میں کیسی قوت ہے. جانوروں کے اندر ہاتھی قریب آ رہا تو ایک دم لرز اٹھے. اسی طرح باقی چیزوں کے اندر جو قوتیں اللہ نے رکھی, ان ساری قوتوں کو جمع کر دیا جائے تو یہ ایک ذرہ بھی نہیں ہے اللہ کی قوت کے سامنے. بل قوت جمیع تلک المخلوقات, بلکہ ان ساری مخلوقات کی قوت. لو اجتمعت لواحد منہ, اگر ایک کے اندر جمع کر دی جائے, ساری پاور لے کر ایک کے اندر وہ رکھ دی جائے. ثم کان جمیعہم علی قوت ذلک الواحد, پھر سب کو اتنی قوت دے دی جائے. یعنی ایک ایک ذرے کو پوری دنیا جتنی قوت دے دی جائے. فإن قوت اولئک کلہم لا تساوی شیئا بالنسبۃ لقوت الملک القوی العزیز الجبار, ان سب کی قوت بھی ملا. یعنی پہلے تھے کہ ہر ایک کے پاس اپنی اپنی قوت ہے, پر میں ساری قوت کو ایک جگہ کنسنٹریٹ کر دیا جائے, فوکس کر دیا جائے, اور پھر وہ ایک جتنی ملے وہ سب کو پھر دے دی جائے اتنی, ان سب کو پھر جمع کر لیا جائے, تو وہ اللہ کی قوت کے سامنے ذرے برابر نہیں. لا تساوی شیئا, کسی بھی چیز کے برابر نہیں. بالنسبت لقوت الملک القوی, اس بادشاہ کی قوت کے سامنے جو قوت والا ہے, زبردست ہے, بہت ہی تسلط والا ہے. ما قدر اللہ حق قدره, نہیں قدر کی انہوں نے اللہ کی جیسے حق ہے قدر کرنے کا. ان اللہ لقوی عزیز, بے شک اللہ تعالی قوت والا ہے, زبردست ہے. لقوی عزیز, پاک ہے وہ جو قوت والا ہے, زبردست ہے. ذو القوة المتین, قوت والا مضبوط. القوی, وہ قوت والا. الذی رفع السماء بغیر عمد, جس نے آسمانوں کو بلند کیا بغیر ستونوں کے. وامسکھا انتقع علی الارض, اور انہیں روک رکھا کہ زمین پہ نہ گرے. القوی فی بطشی, وہ اپنی پکڑ میں قوت والا ہے. الذی اذا بطش بشیء اہلکہ, کہ جب وہ کسی بھی چیز کو پکڑتا ہے تو اس کو ہلاک کر دیتا ہے. الجبار الذي قهر المخلوقات كلها بقوته, وہ جبار جو اپنی ساری مخلوقات پر غالب ہے اپنی قوت کے ساتھ. العزیز فی ملکه, اپنی حکومت اپنی بادشاہت میں.
غلبے والا ہے. الذی ذلت وخضعت له المخلوقات کلها, کہ وہ جس کے لیے جھکی ہوئی ہے, ذلیل ہے ساری مخلوقات. فی العالم العلوی وفی العالم السفلی, اوپر والی دنیا میں اور نیچے والی دنیا میں, یعنی آسمانوں پر بھی اور زمین پر بھی. والذی قہر المخلوقات کلها علی من اراد, وہ جو غالب ہے اپنی ساری مخلوقات پر جس کا وہ ارادہ کرے. ان ربک هو القوی العزیز, بے شک رب تیرا وہ قوت والا غلبے والا. ان ربک هو القوی العزیز. وسبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمت الذی تفرد بالقوة والعزة وله الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین وله الكبریاء فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. وسبحان ذی الجبروت والملکوت, پاک ہے وہ جو غلبے والا ہے, بادشاہت والا ہے, بڑائی والا ہے, عظمت والا ہے, کبریاء العظمہ. الذی تفرد بالقوة والعزة, وہ جو اکیلا ہے اپنی قوت اور غلبے میں, یعنی کوئی اس میں شریک بھی نہیں. وله الملك, اور اسی کی ہے بادشاہت. وله الحمد, اور اسی کے لیے ہے تعریف. وهو على كل شيء قدیر, اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے. فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین, تو اللہ کے لیے ہے ہم جو رب ہے آسمانوں اور رب ہے زمین کا, جو رب ہے عالمین کا. وله الكبریاء فی السماوات والارض, اسی کے لیے ہے بڑائی آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی. وهو العزیز الحکیم, اور وہ زبردست حکمت والا ہے. کہ ہم اس کی صفت کو کتنا مانتے ہیں, کتنا سمجھتے ہیں, اور اس کے مطابق کیا معاملہ کرتے ہیں, یعنی پھر ہم کیا کرتے ہیں, ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اس علم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, تاکہ ہمارے عمل اس کے مطابق تبدیل ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.